بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اگر آپ کو بھی ایسا ہی مزیدار قسم کا سلاد بنانا ہے تو اس کے لیے زیبز کچن کا ساتھ دینا ہوگا۔ زیبز کچن کے ایک اور ایپیسوڈ میں آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سے چینل کو سبسکرائب کیجیے، کمنٹ کر کے ہمیں بتائیں کہ ہماری ویڈیوز آپ کو کیسی لگتی ہیں، اور ساتھ ساتھ میں دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ اس کے لیے ہمیں کن انگریڈینٹس کی ضرورت ہے، آئیے دیکھتے ہیں۔ اس کے لیے ہمیں چاہیے پودینہ صاف کیا ہوا 1 کپ، انار کے دانے نکلے ہوئے 1 کپ، کھیرا باریک کٹا ہوا 1 کپ، ٹماٹر باریک کٹے ہوئے 1 کپ، پیاز باریک کٹے ہوئے 1 کپ، ہاٹ چلی سوس 1 کھانے کا چمچ، لیمن جوس 1 کھانے کا چمچ، زیتون کا تیل 1 کھانے کا چمچ، نمک حسب ذائقہ حسب ضرورت، کالی مرچ حسب ذائقہ حسب ضرورت، اور ان سب چیزوں کے ساتھ ہمیں چاہیے ہوگی چینی حسب ذائقہ حسب ضرورت۔ چلیں جی شروع کرتے ہیں۔ ایک باؤل لیں، اور اس باؤل میں جو پودینے کے پتے ہم نے صاف کیے تھے 1 کپ، وہ ہم ڈالیں گے۔ پودینہ ڈالنے کے بعد اب ہم اس میں شامل کریں گے انار کے نکلے ہوئے دانے۔ تقریباً 1 کپ ہم نے وہ لیے اور اس میں شامل کر دیے۔ اس کے بعد ہم لیں گے کھیرے باریک کٹے ہوئے 1 کپ، ان کو ہم شامل کریں گے۔ اس کے بعد ہم لیں گے ٹماٹر باریک کٹے ہوئے 1 کپ، ان کو ہم نے شامل کیا۔ ان سب چیزوں کو شامل کرنے کے بعد اب ہم شامل کریں گے پیاز۔ پیاز باریک کٹے ہوئے 1 کپ، وہ بھی ہم نے شامل کر دیے۔ اب ہم جتنے بھی سوس وغیرہ ہیں وہ ہم شامل کریں گے، جیسا کہ ہاٹ چلی سوس، ہم نے اس کو شامل کیا، یہ بھی آپ حسب ذائقہ حسب ضرورت بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ لیمن جوس 1 کھانے کا چمچ، وہ ہم نے شامل کیا، اور اس کے بعد زیتون کا تیل۔ اس کو شامل کرنے کے بعد اب مسالہ جات کی باری ہے، جس میں چینی ہے، کالی مرچ ہے اور نمک۔ حسب ذائقہ حسب ضرورت شامل کرنے کے بعد آپ اسے اچھے طریقے سے مکس کریں، اور دھیان رہے کہ یہ جو مسالہ جات ہیں اور جو سوس ہے وہ اس کو اچھے طریقے سے پورے سلاد کے اندر مکس ہو جائے، اور اس کے بعد خود بھی کھائیں، دوستوں کو کھلائیں، اور ڈائٹنگ کا جو آپ نے پلان کر رکھا ہے اس کو بخوبی سر انجام دیں۔ امید کرتے ہیں کہ آج کا یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہیں بھولنا، دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے، اور کمنٹ کر کے بتانا ہے کہ ہماری ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ مجھے دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ۔